बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज का टाइटल आप देखें तो ये लिखा है एक दरख्त कीमती इतना कि दरख्त का हर हिस्सा करे इलाज। ये एक ऐसा दरख्त जिसके बारे में मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ। इसकी जड़ से लेकर इसकी छाल, इसका गोंद, इसके पत्ते, इसकी टहनियाँ, इसके फूल, इसके बीज, हर चीज़ हम दवा में इस्तेमाल करते हैं और मुख्तलिफ़ तरह के उससे फ़वाइद हासिल करते हैं। अक्सर औक़ात आपने कमरकस का नाम सुना होगा, चीना गोंद का नाम सुना होगा, गुलटेसू का नाम सुना होगा, प्लास का नाम सुना होगा, ढाक का नाम सुना होगा। ये सारी चीज़ें मैं आपको आज की वीडियो में बताने लगा हूँ। आज हम इन्हीं चीज़ों के बारे में सीखेंगे। ये सारी चीज़ें एक ही दरख्त से हासिल की जाती हैं। इनके बारे में आपको बताएंगे कि इनका मिज़ाज, किस चीज़ का क्या मिज़ाज है, किस तरह से इस्तेमाल की जाती है, किस मर्ज़ को दूर करने के लिए इस्तेमाल की जाती है, कितनी मिक़दार में इस्तेमाल की जाती है और इसमें हर हिस्से में कौन कौन से कीमियाई अज्जा मौजूद होते हैं। ये सारी चीज़ें आज की वीडियो में हम आपको बताएँगे। वीडियो को आखिर तक देखेंगे तो यकीनी तौर पर आप इन तमाम चीज़ों से आगाह हो सकेंगे। तो चलिए वीडियो की जानिब बढ़ते हैं। जिस चीज़ के बारे में मैं आपको आज बताने जा रहा हूँ उसका नाम, उस दरख्त का नाम ढाक है। बेंगल कीनू ट्री भी इसे कहते हैं। बेंगल कीनू ट्री या ढाक नाम का जो दरख्त है, ये एक दरमियाने कद का दरख्त होता है जिसकी छाल मोटी होती है और खुरदरी होती है और इस दरख्त की तकरीबन हर चीज़ हम दवाओं में इस्तेमाल करते हैं। यानी इसके पत्ते हो गए, इसकी छाल हो गई, इसका गोंद जिसको चीना गोंद भी कहते हैं, कमरकस भी कहते हैं, इसके बीज जिन्हें प्लास पापड़ा के नाम से पहचाना जाता है, काफ़ी चौड़े बीज होते हैं, इसके फूल जिन्हें गुलटेसू कहा जाता है, ये सारी चीज़ें हम इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा इसकी छाल हो गई, इसके पत्ते हो गए, इसकी जड़ हो गई, इसके बीज से रोगन भी निकाला जाता है। तो ये सारी चीज़ें हम दवाओं में इस्तेमाल करते हैं। हर चीज़ का मिज़ाज हम जान लेंगे, हर चीज़ के फ़वाइद, हर चीज़ का इस्तेमाल हम सीख लेंगे तो हर चीज़ को हम बेहतर अंदाज से इस्तेमाल करके बेहतर फ़वाइद हासिल कर पाएंगे। तो जो ढाक का दरख्त है, इसके जो फूल हैं, इस पर नारंगी या सुर्खी मैल फूल खिलते हैं जिनकी जो कलियां हैं वो तोते की चोंच की तरह आगे से टेढ़ी होती हैं और 4 से 8 इंच लंबी इनके ऊपर फलियां लगती हैं और इन्हीं फलियों के अंदर से हम ये वाले इसके बीज हासिल करते हैं। यानी ये इस दरख्त के पत्ते, ये इसके फूल, ये इसके बीज और ये उसका गोंद होता है। ढाक के पौधे पर गोंद हासिल करने के लिए इसके तने पर एक शगाफ दिया जाता है, चीरा लगाया जाता है और इससे इसका गोंद या समक ढाक हासिल किया जाता है। यही समक ढाक कमरकस या चीना गोंद कहा जाता है। जो घरेलू ख़वातीन हैं वो भी इससे बहुत अच्छी तरह से वाकिफ़ हैं क्योंकि वो कमर के पट्ठों को मजबूत करने के लिए, बच्चे की पैदाइश के बाद ख़वातीन को उनके जिस्म के दर्दों को दूर करने के लिए, उनके जिस्म को मजबूत बनाने के लिए बराह रास्त भी खिलाती हैं और हलवा में डालकर भी खिलाती हैं। आगे इस पर भी बात कर लेते हैं। अब हर चीज़ का मिजाज आपको बताते हैं कि इसके जो पत्ते और छाल हैं वो दूसरे दर्जे में सर्द खुश्क मिजाज रखते हैं। इसका जो गोंद है जिसे कमरकस या चीना गोंद कहा जाता है, ये भी दूसरे दर्जे में सर्द खुश्क मिजाज रखती है। इसके जो बीज जिन्हें प्लास पापड़ा कहा जाता है, ये तीसरे दर्जा में गर्म खुश्क हैं और इसके जो फूल जिन्हें गुलटेसू कहा जाता है, ये भी तीसरे दर्जा में गर्म खुश्क हैं। अब इसके हर हिस्से को उसके मिजाज के मुताबिक किस मर्ज़ को रफ़ा करने के लिए इस्तेमाल करते हैं और किस तरह से इस्तेमाल करते हैं, इस स्लाइड में आप देखें तो ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। ढाक के जो पत्ते और छाल हैं उनका मिजाज सर्द खुश्क है और दूसरे दर्जा में ये सर्द खुश्क हैं। ये जिस्म पर काबिज़ असरात मुरतब करते हैं, हाबिसुद्दम यानी खून को रोकने वाले असरात मुरतब करते हैं। अपने इन्हीं सर्द खुश्क मिजाज और हाबिस और काबिज़ असरात की वजह से ये असहाल और पैचस को दूर करने के लिए जिस्म से बहते हुए जो मुख्तलिफ़ अज़ा से निकलने वाला खून है, जैसा कि नक्सीर से आने वाला खून, नाक से आने वाला खून, मसोड़ों से आने वाला खून, बवासीर से आने वाला खून, हैज़ की ज़्यादती से आने वाला खून, इन तमाम किस्म के अमराज को रोकने के लिए इसके पत्ते और छाल इस्तेमाल करते हैं। आंतों का फैल बहुत तेज़ हो जाए, असहाल और दस्त हो जाए, उनमें क़ुव्वत मस्का रोकने की और जज़ब करने की क़ुव्वत कमज़ोर हो जाए तो उसके लिए भी इसका जो शांदा इन पत्तों और छाल का इस्तेमाल करते हैं या इनका सफ़ूफ़ इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा लेकोरिया और जरियान के मर्ज़ को दूर करने के लिए, पेट के कीड़ों को मारने के लिए और सांप और बिच्छू के जहर का तरियाक के तौर पर भी ढाक के पत्ते और छाल इस्तेमाल की जाती है। पत्ते और छाल का आप सफ़ूफ़ इस्तेमाल कर सकते हैं, इसका जो शांदा बनाकर पिला सकते हैं, मुतासरा अज़ा के ऊपर उसको बहाया जा सकता है, इसके जो शांदे की टकोर की जा सकती है मुतासरा अज़ा की और बवासीरी मसों को दूर करने के लिए
ڈھاک کے پتوں کو سینک کر وہاں پر باندھا جاتا ہے، جبکہ چھال کا سفوف پانی کے ساتھ یا شہد کے ساتھ استعمال کروایا جاتا ہے۔ ڈھاک کے جو پھول ہیں جنہیں گلٹیسو کہتے ہیں، یہ تیسرے درجے میں گرم خشک ہیں، جسم پر گرم خشک اثرات مرتب کرتے ہیں، ورموں کو تحلیل کر دیتے ہیں۔ ہمارے جسم میں اگر کہیں پر سوجن ہو اور ورم ہو تو اس کو تحلیل کرنے کے لیے ان پھولوں کو استعمال کر سکتے ہیں۔ رحم میں سوزش ہو، خصیتین یعنی ٹیسٹیکلز میں سوجن اور سوزش ہو، یا جوڑوں پر ورم اور سوجن ہو، اس کو ٹھیک کرنے کے لیے گلٹیسو یعنی ڈھاک کے پھول استعمال کرتے ہیں۔ حیض کی کمی ہو، یعنی جن خواتین میں حیض کم آتا ہو، دقت سے آتا ہو، بہت تھوڑا آتا ہو، ایسی خواتین کو حیض جاری کرنے کے لیے اس کے پھول استعمال کروائے جاتے ہیں۔ گلٹیسو جو اس کے پھول ہیں ڈھاک کے، ان کا جوشاندہ پلایا جاتا ہے، خیساندہ پلایا جاتا ہے۔ اس کے جوشاندے یا خیساندے سے اعضاء کی ٹکور کی جاتی ہے، ورم کے اوپر بہایا جاتا ہے، یا کپڑا تار کر کے اس کے جوشاندے میں متاثرہ اعضاء کے اوپر رکھا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ جریان کو رفع کرنے کے لیے بھی اس کے پھولوں کو استعمال کر سکتے ہیں۔ 3 سے 5 گرام حسب ضرورت، مرض کی شدت کو مد نظر رکھتے ہوئے 6 سے 7 گرام تک بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اب اس کا اہم جز جو اس کا گوند ہے، جسے چینا گوند یا کمر کس کہتے ہیں، یہ بھی دوسرے درجے میں سرد خشک ہے اور جسم پر ممسک اثرات مرتب کرتی ہے، اسی لیے مردانہ امراض کی جو ادویات بنتی ہیں ان میں بھی کمر کس کو ممسک اور مقوی دوا کے طور پر استعمال کرواتے ہیں، مغلظ منی دوات کے طور پر استعمال کرواتے ہیں۔ جریان اور لیکوریا کو دور کرنے اور سوزش، سوزاک اور جلن وغیرہ جیسے امراض کو دور کرنے کے لیے بھی اس کو استعمال کرواتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ جسم پر حابس یعنی خون کو روکنے والی اور قابض یعنی آنتوں کے فعل کو میں ٹھہراؤ پیدا کرنے والی دوا کے طور پر بھی استعمال کرواتے ہیں۔ تو اس لیے جسم کے مختلف اعضاء سے جو خون بہتا ہو اس کو روکنے کے لیے بھی کمر کس کو استعمال کروایا جاتا ہے۔ کمر کے پٹھوں کو مضبوط کرنے کے لیے، جسم کے دیگر پٹھوں کو مضبوط کرنے کے لیے، خواتین میں رحم کے پٹھوں کو مضبوط کرنے کے لیے اسے استعمال کروایا جاتا ہے۔ مردوں میں مردانہ قوت کی کمی کو دور کرنے کے لیے، ممسک ادویات کو تیار کرنے کے لیے اور منی کو گاڑھا کرنے کے لیے کمر کس کو استعمال کروایا جاتا ہے۔ اس کا ایک اور اہم استعمال ایسی خواتین جن کی بچے کی پیدائش ہو چکی ہو، تو گھریلو خواتین اس سے بخوبی واقف ہیں کہ ایسی خواتین کو کمر کس پیس کر استعمال کرواتے ہیں، پانی کے ساتھ یا دودھ کے ساتھ یا کیپسول میں بھر کر، یا کچھ ایسے حلوہ جات ان خواتین کے لیے بنائے جاتے ہیں، ان حلوہ جات میں کمر کس یا چینا گوند کو شامل کر کے کھلایا جاتا ہے۔ اب اس سے ایک اور چیز لاکھ بھی حاصل کی جاتی ہے اور اس کی جڑ بھی استعمال کرتے ہیں۔ جو لاکھ ہے اس کی 2 اقسام ہوتی ہیں، مغسول اور غیر مغسول۔ مغسول وہ ہوتی ہے جو صاف شدہ ہوتی ہے، اور یہ جو اس کی لاکھ مغسول ہوتی ہے وہ موٹاپا دور کرنے کے لیے، موٹے افراد کو دبلا پتلا بنانے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ 1 گرام تک دودھ یا پانی کے ساتھ مسلسل 1 ماہ تک استعمال کروائی جاتی ہے۔ اس کی لاکھ جو گرم خشک ہوتی ہے، مقوی جگر ہوتی ہے، جس کی وجہ سے اس کو منقہ کے ساتھ ملا کر استعمال کروایا جاتا ہے، جبکہ اس کی جو جڑ ہوتی ہے وہ بھی مقوی با ہوتی ہے، اور مقوی با کے طور پر اس کو پان کے ہمراہ اس کی جڑ کا حصارہ استعمال کروایا جاتا ہے۔ تو یہ مختلف اس کے اعضاء کے استعمال اور اس کے خواص ہیں۔ اب اس میں جو مختلف کیمیائی اجزاء پائے جاتے ہیں وہ بھی آپ کو بتا دیتے ہیں۔ ڈھاک کے پودے کے جو پھول ہیں جنہیں گلٹیسو کہا جاتا ہے، ان میں گلوکوسائڈز، بیوٹرین اور آئسوبیوٹرین پائے جاتے ہیں جو جگر کی حفاظت کرتے ہیں۔ اس میں بیوٹین اور پلیسریٹرین پائے جاتے ہیں جو کیڑوں مکوڑوں کو مارتے ہیں۔ مونوسپرموسائڈ اس میں پائے جاتے ہیں جو بیکٹیریا کا خاتمہ اور بیکٹیریا کو پھیلنے سے روکتے ہیں۔ سلفیورین اس میں موجود ہے جو جراثیم کش بھی ہے اور پیٹ کے کیڑوں کو بھی مارتا ہے۔ یعنی جو ڈھاک کے پھول ہیں، گلٹیسو ہے، وہ پیٹ کے کیڑوں کو ختم کرنے کی ایک بہترین دوا ہے اور جگر کی بھی حفاظت کرتا ہے۔ پھر اس کی جو چھال ہے اس میں ٹینک ایسڈ پایا جاتا ہے جو جسم پر قابض اور حابس الدم اثرات مرتب کرتا ہے اور جراثیم کو بھی مارتا ہے۔ اس کا جو گم ہے، جو گوند ہے، وہ جسم پر قابض اثرات مرتب کرتا ہے۔ اس کے علاوہ اس میں جو کیمیائی اجزاء ٹینک ایسڈ وغیرہ پائے جاتے ہیں، یہ اس کی وجہ سے اس میں یہ اثرات موجود ہیں۔ اور اس کے جو بیج ہیں جنہیں پلاس پاپڑا کہتے ہیں، ان میں پروٹیولائٹک اور لائپولائٹک انزائمز اور پیلاسونین نامی کیمیکل موجود ہوتے ہیں جو خاص طور پر پیٹ کے کیڑوں کا خاتمہ کرتے ہیں۔ یعنی ہر حصے میں قدرت نے ایک مخصوص صفت رکھی ہے، مخصوص اس میں کیمیائی اجزاء موجود ہیں، وہ جسم پر مخصوص طرح کے اثرات مرتب کرتے ہیں۔ اگر آپ اس کے ان تمام چیزوں کے مزاج سے، اس کے طریقہ استعمال سے بخوبی آگاہ ہو جائیں تو آپ اس کے ہر جز کو جدا طریقے سے استعمال کر کے بہترین نتائج حاصل کر سکتے ہیں۔ ان تمام چیزوں کے جو مقدار خوراک ہے وہ آپ مرض کی شدت کو مد نظر رکھتے ہوئے 2 سے 3 گرام، 3 سے 4 گرام بھی لے سکتے ہیں، 5 گرام بھی ایک دن میں لے سکتے ہیں۔
لیکن جو اس کی چھال ہے، پتے ہیں اور کمر کس ہے، چونکہ یہ حابس اثرات جسم پر مرتب کرتے ہیں، قابض اثرات مرتب کرتے ہیں اور سرد خشک ہیں، تو انہیں سرد خشک مزاج کے افراد کو استعمال نہ کروایا جائے، اور جو اس کے پھول ہیں اور جو اس کے بیج ہیں وہ گرم خشک اثرات جسم پر مرتب کرتے ہیں، اس لیے یہ گرم خشک مزاج کے افراد کو استعمال نہ کروایا جائے۔ جی تو دوستو، مجھے امید ہے آپ نے آج کی اس ویڈیو سے کمر کس، گلٹیسو، پلاس پاپڑا، ڈھاک، ان تمام چیزوں کے بارے میں بخوبی آپ نے معلومات لی ہوں گی۔ مجھے امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے، اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے، بیل آئیکن کو بھی کلک کر لیجئے تاکہ ہمارے آئندہ آنے والے تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز بر وقت آپ تک پہنچتے رہیں۔ السلام علیکم۔